أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرين السلام عليكم حضرت علي رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میری یہ پانچ باتیں ہمیشہ یاد رکھنا بہت کامیاب ہوگی نمبر ایک اللہ کے سوا کسی سے کوئی امید نہ رکھنا کیونکہ انسان کی تمام امیدوں کا ماوا و ملجا صرف اللہ ہی ہے نمبر دو اپنے گناہوں کے علاوہ کسی چیز سے نہ ڈرنا کیونکہ کل جب اللہ کے سامنے جاؤ گے تو کیا منہ دکھاؤ گے ہر وقت گناہ کرنے سے ڈرتے رہو اور اگر کوئی گناہ ہو جائے تو استغفار کرو نمبر تین اگر تم سے کوئی ایسی چیز پوچھی جائے جس کا تمہیں علم نہ ہو تو یہ کہتے ہوئے نہ شرمانا کہ میں نہیں جانتا بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ وہ کسی چیز کو نہیں جانتے پھر بھی تکے لگانے شروع کر دیتے ہیں نمبر چار جس بات کا تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں علم حاصل کرو کیونکہ علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے نمبر پانچ صبر کرو ہر حال میں صبر کرنا انسان کے لیے بہتر ہے صبر ایمان کا حصہ ہے اس لیے کبھی بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں میرے ناظرین امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کر لیں اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو والسلام اللہ حافظ